अस्सलामुअलैकुम तलबा अज़ीज़, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैर व आफ़ियत से होंगे। एक बार फिर आप सबों के सामने हम क्लास 12th के वीडियो को लेकर के हाज़िर हो चुके हैं। जैसा कि आप सबों को मालूम है कि हम क्लास 12th के का जो उर्दू है, जिसका नाम है कहकशां, इसको पढ़ रहे हैं। इसके पहले 2 वीडियोज़ आप लोग देख चुके होंगे, और जो भी नहीं देखे हैं पहले उसे देख ले। ये तीसरा वीडियोज है, तीसरा चैप्टर है, जिसका नाम है बाज़ पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक। चैप्टर का नाम है बाज़ पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक, और इसको जो लिखने वाला है, इसके जो मुसन्निफ़ है, ये है सैयद सुलेमान नदवी। हम लोग सबसे पहले सैयद सुलेमान नदवी के मुख्तसर हयात व खिदमात के बारे में पढ़ेंगे। फिर ये जो बाज़ पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक है, इस मज़मून का ख़ुलासा देखेंगे। तो बच्चों, इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सबों से ये मुअद्दबाना गुजारिश है कि जो भी तलबा अज़ीज़ एजुकेशन फॉर ऑल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि आपको मुफीद वीडियो टाइम पर, वक्त पर मिल सके। तो चलिए बच्चों, शुरू करते हैं। सैयद सुलेमान नदवी 19वीं सदी के अवाखिर में, आखिरी का जमा है अवाखिर, जिन चंद शख्सियात शख्स की जमा है, ने आँखें खोली और 20वीं सदी के आगाज़ में जो मदारिस इस्लामिया से फारिग होकर कौमी मंजरनामे पर उभरने में कामयाब रहे, उनमें मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के साथ सैयद सुलेमान नदवी का नाम अहमियत के हामिल है। तो तलबा अज़ीज़, यहाँ आपको ये समझाना चाहता है कि 19वीं सदी के आखिर में और 20वीं सदी के आगाज़ में मदारिस में पढ़ने वाले जो बच्चे कौमी मंजरनामे पर उभरे, उनमें जो सबसे अहमियत के हामिल है वो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद है और सैयद सुलेमान नदवी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सैयद सुलेमान नदवी बिहार के मर्दम खेज बस्ती, सैयद सुलेमान नदवी बिहार के एक मर्दम खेज बस्ती दसना, जो अब मौजूदा नालंदा ज़िला में वाक़ी है, 22 नवंबर 1884 को पैदा हुए। तो आपको तलबा अज़ीज़ ये बात याद रखनी है कि सैयद सुलेमान नदवी की जो पैदाइश है वो बिहार के सूबे बिहार के दसना बस्ती में हुआ है। गांव का नाम है दसना, और जो अभी नालंदा ज़िले में वाक़ी है। 22 नवंबर 1884 में पैदा हुए। उनके वालिद का नाम हकीम अबुल हसन था। हकीम अबुल हसन था। अपने वालिद का नाम हकीम सैयद अबुल हसन था। अपने गांव और आसपास के मुतअद्दद बस्तियों के उलमाओं से इब्तदाई तालीम हासिल करने के बाद सैयद सुलेमान नदवी आगे के तालीम के लिए फुलवारी शरीफ, फिर मदरसा इमदादिया दरभंगा में दाखिल हुए। सैयद सुलेमान नदवी इब्तदाई तालीम अपने गांव और अपने आसपास के गांव के जो मुतअद्दद उलमाए किराम थे उससे हासिल की, और फिर आगे के तालीम के लिए फुलवारी शरीफ आ गए, और उसके बाद फिर वहाँ से मदरसा इमदादिया दरभंगा आ गए। आला तालीम की तमन्ना ने उन्हें 1901 ईस्वी में दारुल नदवतुल उलमा पहुँचाया। यानी आला तालीम नदवतुल उलमा लखनऊ से हासिल किया, जहाँ शिबली नौमानी जैसी शख्सियत से इस्तिफ़ादा करने का मौका मिला। वहाँ उन्होंने मौलाना फ़ारूक साहब जरियाकोटी से भी तालीम हासिल की थी। दीनी और दरसी तालीम के साथ साथ अदब से ताल्लुक़ भी कायम होता गया। अब्दुल हकीम सरर के नावेल और तिलस्म होश रुबा जैसी किताबें व तसनीफ़ व तालीफ़ के पहले पढ़ चुके थे।
1902 में उनका पहला मजमून पटना के रिसाला अल-पंच में खातूनों की तालीम के उन्वान से शाये हुआ। तलबा अजीज़, इसको याद रखने की बात है कि सैयद सुलेमान नदवी का जो पहला मजमून है वो पटना के रिसाला अल-पंच में छपा। उस मजमून का नाम था खातूनों की तालीम। इसी साल यानी 1902 में ही मखजन लाहौर में उनका एक मजमून आखिरी वक्त शाये हुआ। 1903 ईस्वी से उनके अशार, नज़में और गज़लें भी शाये होने लगे। 1906 में रिसाला अल-नदवा के इदारत भी सैयद सुलेमान नदवी के तहवील में आ गई। 1913 में सैयद सुलेमान नदवी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के अखबार अल-हिलाल से वाबस्ता हो गए। अल-हिलाल में वो ज़्यादा दिनों तक नहीं रह सके। इसके बाद वो फिर पूना कॉलेज, कौन सा कॉलेज? पूना कॉलेज में दर्स व तदरीस के फ़राइज़ अंजाम देने लगे। इसी बीच शिबली नौमानी की वफ़ात के साथ उन्होंने पूना कॉलेज से अलग होकर दारुल मुसन्निफ़ीन और उस्ताद के बाकी मानदा कामों की तकमील के लिए खुद को वक्फ़ कर दिया। वह नदवतुल उलमा को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए मुल्की सतह पर कोसां रहे। सैयद सुलेमान नदवी कसीरुल तसानीफ़ अदीब थे। कसीरुल तसानीफ़ यानी बहुत सारी तसनीफ़ें लिखी, बहुत सारी किताबें लिखी। अरबी अदब, इस्लामियात, तारीख़, सवानेह, अदबियात और तरबियत व तदवीन उनके ख़ास मैदान है। उर्दू ज़बान व अदब से मुताल्लिक़ उनके मज़ामीन में ख़ास तौर पर नुकूस सुलेमानी, हमारी ज़बान का नाम, मज़ामीन सुलेमान और मकालात सुलेमान शामिल है। यानी सैयद सुलेमान नदवी के जो मज़ामीन है, वो जो अहम मज़ामीन है, उनके नाम है नुकूस सुलेमानी, हमारी ज़बान का नाम, मज़ामीन सुलेमान और मकालात सुलेमान। चलिए बच्चों, आगे बढ़ते हैं। सैयद शिबली नौमानी के हयात और ख़िदमत पर, शिबली नौमानी के हयात और ख़िदमत पर सैयद सुलेमान नदवी की एक किताब है हयात शिबली, कामूसी अहमियत के हामिल है। शिबली नौमानी के खुतबात और मकालात को 8 जिल्दों में, यानी शिबली नौमानी के जो शिबली नौमानी उस्ताद हैं सैयद सुलेमान नदवी के, अपने उस्ताद की यानी शिबली नौमानी के खुतबात और मकालात 8 जिल्दों में सैयद सुलेमान नदवी ने मुरत्तब करके शाये किए। शिबली के खुतूत भी उन्होंने 2 जिल्दों में शाये किया। सीरतुन नबी के जिल्द अव्वल ही शिबली मुकम्मल कर सके थे और दूसरी जिल्द लिखने का मरहला नामुकम्मल था। सैयद सुलेमान नदवी ने दूसरी को पाया तकमील तक पहुंचाया और फिर तीसरी, चौथी, पाँचवीं और छठी जिल्दें तसनीफ़ करके अपने उस्ताद की आखिरी ख्वाहिश पूरी की। अरब व हिंद के ताल्लुकात, अरबों के जहाज रानी, सीरत आयशा, हय्याम और रहमत आलम उनके मशहूर किताबें हैं। यानी सैयद सुलेमान नदवी की जो मशहूर किताबें हैं वो कौन कौन है? अरब व हिंद के ताल्लुकात, अरबों की जहाज रानी और सीरत आयशा, हय्याम और रहमत आलम। 23 नवंबर 1953 को मुख्तसर अलालत के बाद कराची में सैयद सुलेमान नदवी का इंतकाल हो गया। तो तलबा अज़ीज़, ये था मुसन्निफ़ सैयद सुलेमान नदवी का मुख्तसर हयात व ख़िदमत। अब हम लोग जो इसके मज़मून हैं, जिसका नाम आपने पहले ही पढ़ चुका, नाम है बाज़ पुराने लफ्ज़ों की
نئی تحقیق، تو بعض پرانے لفظوں کی نئی تحقیق جو مضمون ہے اس کا خلاصہ بھی دیکھ لیتے ہیں۔ خلاصہ یہ ہے کہ بعض پرانے لفظوں کی نئی تحقیق سید سلیمان ندوی کی مشہور کتاب نکوس سلیمانی سے ماخوذ ہے، یعنی وہاں سے لیا گیا ہے۔ اس علمی مضمون میں الفاظ کے معنی کو کئی زبانوں کے مثال سے واضح کیا گیا، یعنی ایک الفاظ ہے اس کا جو معنی ہے کئی زبانوں کے مثال سے واضح کیا گیا۔ زبان کے علم میں یہ مضمون بڑی اہمیت رکھتا ہے۔ دنیا ادب میں سید سلیمان ندوی نمایاں حیثیت رکھتے ہیں۔ نثر لکھنے میں ایک طرز خاص کے مالک ہیں۔ ان کی عبارت میں ادبیت اور پختگی کے ساتھ ساتھ علمیت کی چاشنی رہتی ہے۔ خشک موضوع کو بھی وہ اپنے اسلوب خاص سے دلچسپ بنا دیتے ہیں۔ بعض پرانے لفظوں کی نئی تحقیق میں ان لفظوں کی اصل معنی کی وضاحت کی گئی ہے جو روزمرہ کی زبان میں استعمال ہوتے ہیں، مثلاً سرخی، نہار منہ، احدی، کلی، اسیائے، خوردنی، میں قورمہ، ناشتہ، کلیا۔ ان الفاظوں کے تئیں سماج کے مختلف مگر دلچسپ رویوں اور سلوک کا پتہ مضمون سے بخوبی چلتا ہے۔ تو پیارے بچوں، یہ تھا بعض پرانے لفظوں کی نئی تحقیق مضمون کا خلاصہ۔ اب ہم لوگ آگے بڑھتے ہیں۔ اس چیپٹر میں جو معروضی سوالات ہے اس کو ہم لوگ دیکھ لیتے ہیں۔ تو چلیے، پہلا سوال ہے سید سلیمان ندوی کی پیدائش بتائیے۔ تو سید سلیمان ندوی کی پیدائش 1884 عیسوی میں ہوئی۔ اگلا سوال آپ دیکھ لیجئے۔ دوسرا سوال ہے سید سلیمان ندوی کے والد کا نام کیا تھا؟ تو سید سلیمان ندوی کے والد کا نام حکیم سید ابوالحسن۔ آگے بڑھیے، تیسرا سوال سید سلیمان ندوی کی پیدائش کہاں ہوئی؟ دسنا، بہار شریف۔ اگلا سوال ہے سید سلیمان ندوی نے کس رسالہ کی ادارت کی؟ تو الندوہ کی۔ کس رسالت کی؟ رسالہ کی، تو الندوہ کی۔ سوال ہے سید سلیمان ندوی کا پہلا مضمون کس پرچے میں اور کب شائع ہوا؟ الپنچ میں 1902 میں شائع ہوا۔ سید سلیمان ندوی کا جو مضمون ہے، پہلا مضمون پٹنہ کے رسالہ الپنچ میں 1902 میں شائع ہوا۔ اگلا سوال ہے عرب و ہند کے تعلقات کس نے لکھی؟ سید سلیمان ندوی نے لکھی ہے۔ اگلا سوال ہے سیرت النبی کی کتنے جلدیں سید سلیمان ندوی نے لکھی؟ تو 5 جلدیں سید سلیمان ندوی نے لکھی۔ سید سلیمان ندوی کی وفات کب ہوئی؟ تو سید سلیمان ندوی کی جو وفات ہے وہ 1953 عیسوی میں ہوئی ہے۔ 1953 عیسوی میں ہوئی ہے۔ اگلا سوال ہے سید سلیمان ندوی کا انتقال کہاں ہوا؟ تو کراچی میں انتقال ہوا۔ کہاں انتقال ہوا؟ کراچی میں۔ سید سلیمان ندوی کس ادارے سے وابستہ ہے؟ دارالمصنفین۔ تو پیارے بچوں، یہ تھا مختصر معروضی سوالات۔ اب ہم لوگ اس چیپٹر سے متعلق کچھ مختصر ترین سوالات ہیں اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں۔ پہلا سوال ہے سید سلیمان ندوی کے استاد کا نام بتائیے۔ تو سید سلیمان ندوی کے استاد کا نام علامہ شبلی نعمانی ہے۔ اگلا سوال ہے ہندوستان کے کس صوبے میں سید سلیمان ندوی پیدا ہوئے؟ تو ہندوستان کے صوبے بہار میں سید سلیمان ندوی پیدا ہوئے۔ اگلا سوال ہے بعض پرانے لفظوں کی نئی تحقیق کس کا مضمون ہے؟ تو یہ سید سلیمان ندوی کا مضمون ہے۔ بھوک توڑنے کی اصطلاح کیا ہے؟ بھوک توڑنے کی اصطلاح ناشتہ ہے۔ سید سلیمان ندوی کتنی زبانوں کے ماہر تھے؟ تو سید سلیمان ندوی 4 زبانوں کے ماہر تھے۔ عربی، فارسی، انگریزی اور اردو، 4 زبانوں کے ماہر تھے۔ عربی میں ناشتہ کو کیا کہتے ہیں؟ عربی میں ناشتہ کو فطور کہتے ہیں۔ عربی میں ناشتہ کو فطور کہتے ہیں۔
فطور کے معنی کیا ہے؟ فطور کے معنی توڑنے کے ہیں۔ لفظ نہار کن دو زبانوں میں استعمال ہوتا ہے؟ تو لفظ نہار فارسی اور ہندوستانی زبانوں میں استعمال ہوتا ہے۔ کلی کس زبان کا لفظ ہے اور اس کے معنی کیا ہے؟ کلی عربی زبان کا لفظ ہے اور اس کے معنی رانگا ہے، رانگا۔ کلی عربی زبان کا لفظ ہے اور اس کے معنی رانگا ہے۔ سرخی سے کیا مراد ہے؟ سرخی سے مراد عنوان ہے، سرخی سے مراد عنوان ہے۔ عہد اور عہد کے فرق کو واضح کیجیے۔ عہد کے معنی سست یعنی کاہل کے ہیں، جبکہ عہد کے معنی اکیلا ہے۔ عہد کے معنی سست یعنی کاہل اور عہد کے معنی اکیلا ہے۔ کلی کھولنا اور کلی پھیرنے کے معنی میں کیا فرق ہے؟ جواب: کلی کھولنے کے معنی کسی کے عیب کو ظاہر کرنا ہے اور کلی پھیرنے کے معنی کسی کے عیب کو چھپانا ہے۔ کلی کو عربی اور فارسی میں کیا کہتے ہیں؟ کلی کو عربی میں لسان اور فارسی میں رانگا کہتے ہیں۔ پشچم اور پورب اور پشچم کے زبانوں سے کون سی زبانیں مصنف مراد لیتے ہیں؟ پورب کے زبان سے مصنف عربی زبان اور پشچم کے زبان سے انگریزی زبان مراد لیتا ہے۔ تو طلباء عزیز، یہ تھا مختصر ترین سوالات۔ اب اس کے بعد مختصر سوالات ہے، ہم لوگ اسے بھی دیکھ لیتے ہیں۔ پہلا سوال ہے، پیٹ کے لیے کھانوں میں سب سے زیادہ ضروری کھانا کون سا ہے؟ اس کے متعلق سید سلیمان ندوی کے خیالات واضح کیجیے۔ جواب: پیٹ کے لیے کھانوں میں سب سے زیادہ ضروری کھانا کون سا ہے؟ اس سلسلے میں مختلف لوگ کی الگ الگ رائے ہو سکتی ہے، یعنی لوگوں کے خیالات ایک سے نہیں بلکہ جدا بھی ہو سکتے ہیں۔ اس سلسلے میں سید سلیمان ندوی کا خیال ہے کہ پیٹ کے لیے کھانوں میں سب سے زیادہ کھانا ناشتہ ہے۔ صبح سویرے کچھ کھا لینے سے دن بھر کے لیے اطمینان ہو جاتا ہے۔ کلیا سے کیا مراد ہے؟ سوال ہے، کلیا سے کیا مراد ہے؟ عربی اور ہندوستانی زبانوں میں کیسے استعمال کرتے ہیں؟ جواب: ہندوستانی تہذیب میں کلیا قوامہ عام کھانا اور روزمرہ کے استعمال میں ہے۔ کلیا کے بظاہر شکل تو عربی ہے، لیکن اس کا معنی عربی نہیں ہے۔ عربی میں اس کی شکل کلیا ہو سکتی ہے، جو لفظ کلی سے بنا ہے۔ جواب ہے، ہندوستانی تہذیب میں کلیا قوامہ عام کھانا اور روزمرہ کے استعمال میں ہے۔ کلیا کے بظاہر شکل تو عربی ہے، لیکن اس کا معنی عربی نہیں ہے۔ عربی میں اس کی شکل کلیہ ہو سکتی ہے، جو لفظ کلی سے بنا ہے۔ کلی فعل ہے جس کے معنی بھونکنا ہے، غرض بھنے ہوئے کلی فعل ہے جس کے معنی بھوننا ہے، غرض بھنے ہوئے گوشت کو کلیہ کہتے ہیں۔ سوال: نئے اور پرانے نقطۂ نگاہ سے لفظ سرخی کا جائزہ لیجیے۔ جواب: آج کل زبان میں ایک لفظ سرخی رائج ہے جو مضمون کی سرخی کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ لفظ سرخی سرخ کی صفت ہے اور سرخ کے معنی لال کے ہیں۔ پہلے زمانے میں مضامین کے عنوان کو امتیاز پیدا کرنے کے لیے سرخ رنگ کی سیاہی سے لکھتے تھے۔ دور جدید میں جب چھاپا خانہ ایجاد ہوا تو باب یا مضمون کو سرخی کہا جانے لگا، خواہ اسے کالے رنگ کی روشنی سے کیوں نہ لکھیں۔ اگلا سوال ہے، بعض پرانے لفظوں کی نئی تحقیق سید سلیمان ندوی کی کس کتاب سے ماخوذ ہے؟ تو یہ اس کا کتاب نکوص سلیمانی سے ماخوذ ہے۔
چلیے اگلا سوال، سید سلیمان ندوی کے استاد گرامی کا نام بتائیے۔ اس کے استاد گرامی کا نام شبلی نعمانی ہے۔ ہماری زبان میں شوربہ دار گوشت کو کیا کہتے ہیں؟ ہماری زبان میں شوربہ دار گوشت کو کلیا کہتے ہیں، جس میں گوشت کے ساتھ کچھ سبزی بھی ڈالی گئی ہو، بلکہ گوشت میں ڈالی گئی سبزی ہی کلیا ہے۔ اگلا سوال، سید سلیمان ندوی کی جائے پیدائش دسنا بہار کے کس ضلع میں ہے؟ تو یہ نالندہ ضلع میں ہے۔ سید سلیمان ندوی کے پڑھنے لکھنے کا خاص میدان کیا ہے؟ سید سلیمان ندوی غیر معمولی ذہن کے تھے، بیشتر علوم کے دروازے ان کے لیے کھلے ہوئے تھے، لیکن ان کے پڑھنے لکھنے کا خاص میدان تاریخ اسلام تھا۔ خاص میدان کیا تھا؟ تاریخ اسلام تھا۔ اب اس چیپٹر میں کچھ قواعد بھی ہیں، ہم لوگ اسے بھی دیکھ لیتے ہیں۔ سوال ہے کہ درج ذیل الفاظ سے دو دو محاورہ بنائیں۔ پہلا الفاظ ہے آنکھ، تو آنکھ سے دو محاورہ دیکھیے، آنکھ دکھانا، آنکھیں لال ہونا۔ دوسرا ہے پانی، پانی پانی ہونا، کیے کرائے پر پانی پھیرنا۔ کلی، کلی کھولنا، کلی پھیرنا۔ جان، جان پر کھیلنا، جان میں جان آنا۔ چھاتی، چھاتی پیٹنا، چھاتی پر مونگ ڈلنا۔ سوال ہے اسم صفت کی تعریف بیان کیجیے اور اس کے قسموں کے نام بتائیے۔ جواب، وہ کلمہ جس سے کسی اسم کی اچھائی یا برائی ظاہر ہو صفت کہلاتا ہے، جیسے کالی ٹوپی، چھوٹے بچے، میں کالی اور چھوٹے صفت ہیں۔ اسم صفت کی 7 قسمیں ہیں۔ نمبر 1، صفت عارضی، صفت دائمی، صفت ذاتی، صفت نسبتی، صفت مقداری، صفت عددی اور صفت استفہامی۔ تو طلبہ عزیز، آج اتنا ہی۔ السلام علیکم۔